अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद फकर में खुशामदीद। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने ना सिर्फ अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है बल्कि अपनी ही हुकूमत को घर भेजने का ना सिर्फ ऐसा बंदोबस्त कर लिया है कि अब उसके बाद किसी को कोई आईनी जवाज तलाश करने की जरूरत नहीं, क्योंकि खुद अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत की तरफ से वफाक को इस बात का वाज़ेह जो है वो पैगाम दे दिया गया है कि जनाब अब आप हमारे खिलाफ कार्रवाई करने के लिए ना सिर्फ हक बजाने पर बल्कि अब आपको किसी तरह का आईनी जवाज भी तलाश करने की जरूरत नहीं। ऐ प्याजे आईनी जवाज तो चुक्को तलवार तक ला दो साड़ी हुकूमत दा सर। और अब इस बात के इम्कानात नजर आ रहे हैं, बल्कि अगर मैं ये कहूं कि 100% ये बात कंफर्म होती हुई नजर आ रही है कि बहुत जल्द खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज नाफज किया जा रहा है, तो ये कहना भी कुछ ज्यादा गलत नहीं होगा। कैसे? ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और यकीनी तौर पर इस एक सवाल का जवाब आप डेफिनेटली जानना चाहेंगे। सवाल ये भी है कि केपी के हुकूमत की तरफ से आइन और पेशावर हाई कोर्ट के अहकामात की सरीहन खिलाफ वर्जी क्यों की गई। सवाल ये भी है कि अली अमीन गंडापुर हों, जनाब जो है बैरिस्टर गौहर खान साहब हों, असद कैसर साहब हों, या उनकी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के दीगर अकाबरीन, क्या वो सारे चूचे हैं? उनको नहीं पता कि जो वो इक़दामात कर रहे हैं उसके नताइज क्या होंगे, और क्या वजह है कि उन नताइज को जानने के बावजूद भी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत उस रास्ते पर चल रही है जिसके नताइज उनको बहुत ही ज़्यादा संगीन सूरत हाल के नतीजे में उनको भुगतना पड़ सकते हैं। ये फैसला इन तमाम अकाबरीन की तरफ से क्यों किया गया? सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि गवर्नर राज के लिए इम्कानात क्यों पैदा हुए हैं और अब ये कंफर्म क्यों नजर आ रहा है? इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आपको मालूम है कि आज वो दिन है जब पाकिस्तान भर की चारों सूबाई असम्बलियों में ईवान बाला यानी सेनेट के लिए इंतखाबात होने थे, और इन इंतखाबात के लिए चारों सूबाई असम्बलियों को पोलिंग स्टेशंस का दर्जा भी दे दिया गया था और वहां पर सूबाई इलेक्शन कमीशन बतौर प्रिजाइडिंग ऑफिसर वहां पर तैनात भी कर दिए गए थे। और इस पोलिंग के लिए जो तमाम का तमाम अमला है वो चारों सूबाई असम्बलियों में पहुंचा भी दिया गया था। लेकिन उसके पहले एक सूरत हाल डेवलप हुई थी और खासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से हुई थी, और इसमें सबको इस बात का इल्म है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को एक पॉलिटिकल जमात के तौर पर इन इंतखाबात में तस्लीम नहीं किया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, और वो जो मखसूस नशिस्तें इन इंतखाबात के नताइज की सूरत में सामने आनी थी और मुख्तलिफ जमातों में तकसीम होना थी, उसमें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को 0 हिस्सा मिला, यानी उनको कोई भी एक मखसूस नशिस्त नहीं मिल सकी, चाहे वो खवातीन की हो चाहे वो अक़लियतों की हो। और इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को सूबाई हुकूमत की तरफ से चैलेंज किया गया पेशावर हाई कोर्ट से, और पेशावर हाई कोर्ट ने भी इस सूरत हाल में अपनी तमाम तर मुहब्बतें जो उनकी खैबर पख्तूनख्वा में जनाब इमरान खान साहब की हुकूमत के साथ वाबस्ता हैं, उनकी जमात के साथ वाबस्ता हैं, उसके बावजूद भी उनको यह फैसला देना पड़ा कि जनाब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को बतौर एक पॉलिटिकल जमात 2023 के 2024 के इंतखाबात के अंदर तस्लीम नहीं किया जा सकता, क्योंकि खुद उनके अपने चेयरमैन ने भी अपनी पार्टी की टिकट के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़ा, अपनी जमात के इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़ा, बल्कि उसने भी आज़ाद हैसियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत से इलेक्शन लड़ा। लिहाजा इस सूरत में मखसूस नशिस्तें बाकी तमाम जमातों को तकसीम की जाएंगी, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को वो तमाम नशिस्तें जो है वो नहीं दी जाएंगी, जिसके बाद इस बात का ऐलान किया गया और पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से पाबंद किया गया खैबर पख्तूनख्वा के स्पीकर को और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट को कि ये जो सेनेट के इंतखाबात होने जा रहे हैं 2 अप्रैल यानी आज, इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का इजलास बुलाया जाए और असम्बली का इजलास बुलाकर इन मखसूस नशिस्तों से मुंतखब होने वाले अरकान असम्बली से, चाहे वो खवातीन हैं चाहे वो अक़लियती नशिस्तों से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे हल्फ लिया जाए और उसके बाद फिर इंतखाबात कराए जाए। इस सूरत हाल के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मामला आता है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के तहत इस बात के लिए एक इंतबाह जारी करता है सूबाई गवर्नमेंट को, और वो ये कहता है कि जनाब अगर आपने इस तारीख तक ये वोट वो जो है हल्फ ना लिया तो फिर ये सूबे के अंदर इंतखाबात नहीं होंगे। आज वो तारीख थी जब ये इलेक्शंस होने थे, लेकिन आज भी इस पोलिंग के अमल के आगाज से पहले स्पीकर साहब ने ये जो मखसूस नशिस्तें हैं इसके ऊपर हल्फ नहीं लिया
اور حلف نہ لیتے ہوئے جو خیبر پختونخوا کے جو چیف منسٹر ہیں ان کی طرف سے چیف الیکشن کمیشنر اور دیگر حکومتی زوما کے خلاف نہ صرف زیادہ سنگین زبان استعمال کی گئی بلکہ ان کو سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دی گئیں۔ اس صورتحال میں اپوزیشن اراکین نے صوبائی الیکشن کمیشنر اور صوبائی الیکشن کمیشن نے چیف الیکشن کمیشنر کے ساتھ رابطہ کیا اور چیف الیکشن کمیشنر نے اپنے آئینی اختیارات استعمال کرتے ہوئے خیبر پختونخوا اسمبلی میں سینٹ کے انتخابات ملتوی کر دیے، اور اس حوالے سے چیف الیکشن کمیشنر نے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی باضابطہ طور پر جاری کر دیا، اور جو سکندر سلطان راجہ صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی الیکشن کمیشن نے جس پر وہ آرڈر جس کے اوپر تمام اراکین کے دستخط ہیں وہ جاری کیا گیا، اور تحریری حکم نامے کے مطابق الیکشن کمیشن نے آئین کے آرٹیکل 218 کی شق 3 اور الیکشن ایکٹ کے تحت تمام امیدواروں سے حلف نہ لیے جانے پر خیبر پختونخوا اسمبلی میں سینٹ کے انتخابات کو ملتوی کر دیا ہے، اور تحریری فیصلے میں واضح کیا گیا ہے کہ مخصوص نشستوں پر کامیاب ہونے والے امیدواروں نے حلف کے لیے اسپیکر صوبائی اسمبلی سے رابطہ کیا، لیکن اس کے باوجود اسپیکر صوبائی اسمبلی نے حلف کے لیے انتظامات نہ کیے، اور ایسا کرنا صریحاً آئین کی خلاف ورزی ہے۔ یہ فیصلہ سامنے آنے کے بعد جناب علی امین گنڈا پور نے میڈیا کے ساتھ گفتگو کی، اور انہوں نے واشگاف الفاظ میں اس بات کا اعلان کیا کہ جناب اے جے کلاڑی تے اے جے میرے پیر تے میں اپنے پیر وڈن لگا، یعنی خود انہوں نے اپنے ہی پیروں کے اوپر کلاڑی مار لی، یہ کہتے ہوئے کہ ہم اپنی مخصوص نشستوں پر کسی اور کو ناجائز طور پر حلف نہیں لینے دیں گے، حالانکہ یہ جانتے ہوئے کہ یہ ایک صریحاً آئینی خلاف ورزی ہے، کیونکہ ان اراکین سے حلف لینے کے لیے گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کی طرف سے ایک تحریری حکم نامہ موجود ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا کی طرف سے صوبائی سیکریٹریٹ یعنی اسمبلی سیکریٹریٹ کو اس اجلاس بلانے کے لیے تاریخ اور وقت دونوں کا تعین موجود ہے، لیکن اس کے باوجود اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے یہ اجلاس طلب نہیں کیا۔ اس کے بعد جب اپوزیشن کی طرف سے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تو پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے بھی یہ آرڈر جاری کیا گیا کہ جناب ان سے حلف لیا جائے، لیکن وہ حلف نہیں لیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وفاق کے نمائندے جو گورنر کی صورت میں صوبے میں موجود ہے، اور ایک وہ آئینی عہدہ ہے، اور ان کا کام ہی یہ اس بارے میں نظر رکھنا ہے کہ صوبائی حکومتیں آئین کے مطابق کارروائی کر رہی ہیں، آئین کے مطابق وہ اپنا کار سرکار چلا رہی ہیں یا نہیں۔ خیبر پختونخوا کے گورنر کے احکامات کو نظر انداز کرنا انفیکٹ ایک آئینی انحراف تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ پشاور ہائی کورٹ کے آرڈر کو نظر انداز کرنا بلکہ اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک کر توہین عدالت کا مرتکب ہونا، یہ ایک دوسرا آئینی انحراف ہے، اور اس آئینی انحراف کا بھگتان یقینی طور پر علی امین گنڈا پور صاحب کی صوبائی حکومت کو بھگتنا پڑے گا، اور اس کا نتیجہ اس آئینی جواز کا جو مسلسل آئینی خلاف ورزیاں کرنے کی صورت میں خود صوبائی حکومت اس آئینی جواز کو پیدا کر رہی ہے کہ صوبائی حکومت کو معطل کر کے یا برطرف کر کے وہاں پر گورنر راج کو امپوز کیا جائے، تو اس کا گلہ اب کسی اور کی صورت میں کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا، کیونکہ خود صوبائی حکومت نے آئین کی مسلسل خلاف ورزیاں کر کے اس کے جواز کو پیدا کیا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ اب جس وقت میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت یہ جو صوبائی اراکین اسمبلی ہیں جن کا تعلق پیپلز پارٹی اور دیگر اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ ہے، وہ ایک آئینی درخواست لے کر جناب چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کی عدالت کے روبرو موجود ہیں، اور ان کی طرف سے اس درخواست کو جو ہے توہین عدالت کی درخواست جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر خیبر پختونخوا کے خلاف ہے وہ دائر کر دی گئی ہے، اور وہ اس امید پر پشاور ہائی کورٹ کے سامنے موجود ہے کہ جس طریقے سے تیز رفتار انصاف کل حماد اظہر صاحب کو پرووائیڈ کیا گیا، جس طریقے سے 10 منٹ کے اندر ان کو 51 مقدمات میں ضمانت دی گئی جس کا دورانیہ تقریباً 12 سیکنڈ پر مقدمہ بنتا ہے، اسی تیز رفتاری کے ساتھ اس آئینی خلاف ورزی پر توہین عدالت کے مرتکب وزیر اعلیٰ، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف بھی توہین عدالت کی کارروائی کو انیشیٹ کرتے ہوئے پشاور ہائی کورٹ ایک مثال پیدا کرے آئین اور قانون کی حکمرانی کی، بالکل ویسے ہی جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے بقول پاکستان تحریک انصاف
آئین کی حکمرانی اور قانون کی بالادستی کے لیے مثال قائم کی ہے، خود اپنی ججی کو قربان کرتے ہوئے، اور پشاور ہائی کورٹ سے بھی اسی بات کی امید کی جاتی ہے کہ وہ ایمانداری کی پشاور ہائی کورٹ سے جلنے والی اس مشعل پر انہی فٹ پرنٹس کے اوپر چلتے ہوئے وہ بھی ایسے ہی اقدام کریں گے۔ لیکن آپ یقین جانیے گا اس طرح کی کوئی صورتحال ابھی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو سچویشن اس وقت ڈیولپ ہوئی ہے، جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ اس سوال کی روشنی میں رکھا تھا کہ الیمین گنڈا پور ہوں، بیرسٹر گوہر خان صاحب ہوں یا اسد کیسر صاحب ہوں، یہ چوچے تو نہیں ہیں، ان کو نہیں پتا کہ جناب جو اقدامات ہم کر رہے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ سوال میں نے آپ کی خدمت میں یہ بھی رکھا تھا کہ کے پی کے حکومت کی طرف سے آئین اور پشاور ہائی کورٹ کے احکامات کی صریحاً خلاف ورزی کیوں کی جا رہی ہے۔ اگر آپ غور کریں کل سے لے کر اب تک جو مسلسل چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں، جن میں پاکستان تحریک انصاف کے روپوش رہنماؤں حماد اظہر صاحب کا منظر عام پر آنا اور پشاور سے ہی پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے مسلسل ان کو راہداری ضمانتیں ملنا اور 30 دن کی راہداری ضمانتیں ملنا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث بھی ہیں اور اشتہاری بھی ہیں، پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے اور پشاور کے الیکشن ٹریبیونلز کی طرف سے ان کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دینا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ وہاں سے ایک نئی مہم کا آغاز ہو رہا ہے، اور اس مہم کے لیے کچھ جواز لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے اور موبلائز کرنے کے لیے ضروری تھا کہ جناب ہمارے پاس کچھ ایسی چیزیں ہونی چاہیے جن کو ہم سوشل میڈیا پر پورٹرے کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر مظلومیت کے کارڈ کو استعمال کر سکیں اور اس بات کا ذکر کر سکیں کہ دیکھیں ہمارے ساتھ کتنی بڑی زیادتی ہو رہی ہے کہ ہم نے خیبر پختونخوا میں حکومت بنائی لیکن ہمیں مخصوص نشستیں نہیں دی جا رہی، لیکن اس موقع پر اس بات کا قطعی طور پر ذکر نہیں کیا جائے گا کہ جناب یہ ہماری اپنی سستی اور نااہلی تھی جس کا بھگتان ہمیں بھگتنا پڑا ہے، لیکن اس کا الزام حکومت اور اسٹیبلشمنٹ پر ڈالا جائے گا اور اس کے لیے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ضروری ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ اس کے ساتھ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے وہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے، خود اسد کیسر صاحب ایک سے زائد مرتبہ مختلف ٹی وی ٹاک شوز میں اس بات کا ذکر کر چکے ہیں کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے لوگوں کی اور سپورٹرز کی طرف سے مفاہمت کے لیے ووٹ نہیں ملا، ان کو مخاصمت کے لیے ووٹ ملا ہے، ان کو مزاحمت کے لیے ووٹ ملا ہے۔ لہٰذا اب ہمیں مزاحمت کے لیے نہ صرف اٹھ کے کھڑا ہونا ہے بلکہ مزاحمت کرتے ہوئے عمران خان کو جیل سے نکالنا ہے اور اپنے چھینے ہوئے مینڈیٹ کو دوبارہ حاصل کر کے اقتدار پر قبضہ جمانا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ جناب ہمارے اوپر آئینی خلاف ورزی کا بوجھ آئے گا، یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ جناب ہم پر توہین عدالت کا بوجھ آئے گا، یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ ہماری جماعت اس وقت کسی جگہ پر موجود نہیں ہے، ہم ایک نو مینز لینڈ کے اوپر موجود ہیں اور ہماری پارٹی کی اس وقت کوئی جو ہے نا بنیادیں وہ موجود نہیں ہے، یہ سب کچھ کرنا انفیکٹ اسی مزاحمتی بیانیے کو فروغ دینا اور اسی مزاحمتی بیانیے کو لے کر آگے چلنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، کیونکہ اس کے نتیجے میں خود پاکستان تحریک انصاف کو اس بات کا اندازہ ہے کہ اس مزاحمتی بیانیے کے لیے جو دستیاب ماحول ہے وہ ایک جانب پشاور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی طرف سے لکھے جانے والے خط، وکلا تنظیموں کی طرف سے مختلف بار کاؤنسلز کے اندر کیے جانے والے احتجاجی مظاہروں کے ساتھ ساتھ اب خیبر پختونخوا کے صوبے سے پی ٹی آئی کی بیکنگ والی گورنمنٹ کی حمایت کے ساتھ اس طوفان کو اور زیادہ اٹھانا موجود ہے تاکہ ایک پولیٹیکل ہلچل مچ سکے اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو اگلا پروگرام ہونا ہے اس کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کی جا سکے، کیونکہ اگر یہ حکومت اپنے قدم جمانے میں کامیاب ہو جاتی ہے، 2-2.5 سال تک یہ سسٹم چل جاتا ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ یہ جو لانگ ٹرم ایگریمنٹ 3 سال کے لیے جو گورنمنٹ کرنے کی کوششیں کر رہی ہے اور اپریل میں ہی اس حوالے سے باضابطہ طور پر میٹنگز ہونے جا رہی ہیں، اگر یہ پروگرام کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد 3 سال کے اندر اندر لوگوں کی قسمت بدلنا شروع ہو جائے گی۔
पाकिस्तान के माशी हालात में तब्दीली आना शुरू हो जाएगी। और तब्दीली आने का मतलब ये होगा कि ये हुकूमत और इस हुकूमत के ज़ुम्मा कदम जमा लेंगे, और अगर वो कदम जमा लेंगे लोगों को रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा, मैशियत का पहिया चलना शुरू हो जाएगा, महंगाई कम होना शुरू हो जाएगी, बेरोजगारी कम होना शुरू हो जाएगी, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से किसने देखना है? इसका मतलब यह है कि उस वक्त से बचने के लिए आज ही एक ऐसे हंगामे को क्रिएट किया जाए जिसके नतीजे में ये जो सब ऑब्जेक्टिव्स हासिल होने हैं वो ऑब्जेक्टिव्स हासिल ना हो सके। और यही इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एजेंडा है और इसी एजेंडे को वो आगे लेके चल रहे हैं, चाहे इसके लिए उनको स्पीकर की कुर्बानी देनी पड़े, डिप्टी स्पीकर की कुर्बानी देनी पड़े, वजीर आला की कुर्बानी देनी पड़े, अपने खुद अरकान काबीना की कुर्बानी देनी पड़े, वो हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि इसके नतीजे से ही वो उस सियासी अदम इस्तेहकाम की बुनियाद रख सकते हैं जो पाकिस्तान की मईशत को हिला कर रख देगी। और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्योंकि पॉलिटिकल बयानिया इससे रिलेट नहीं करता, लेकिन वो अपने पॉलिटिकल बयानिए को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अवाम की माशी किस्मत से एक मर्तबा फिर खेलने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नजर आ रही है, और इसके अलावा इनका कोई और ऑब्जेक्टिव नहीं। लिहाजा अगर इस सारे अमल को रोकना है तो फिर उसके लिए ज़रूरी है कि एक फौलादी डंडा, वो डंडे जो कहते हैं ना तेल के ड्रमों में भिगोए हुए थे, वो तेल के ड्रमों से उन डंडों को ना सिर्फ निकालना पड़ेगा बल्कि उन डंडों का बेदरेग इस्तेमाल करना पड़ेगा। और जब तक उन डंडों का बेदरेग इस्तेमाल नहीं होगा, चाहे गवर्नर राज लगे या कोई और राज लगे, उसका भी कोई फायदा नहीं होगा। डंडा पीर है जनाब सबका, और वो जो विंगे है ना, वो विंगे से लोग जो होते हैं जो किसी की बात नहीं मानते, यही तेल में भिगोए हुए डंडे हैं जनाब जो उनको सीधा करने की ताकत रखते हैं, अगर कोई समझे तो। अपनी जगह जरूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।